وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے اور اپنے پیاروں کے ساتھ خوشیوں بھری زندگی گزار رہے ہوں گے۔ میرے بھائیوں، کھانسی کا علاج، بہترین علاج ہے لمبا سجدہ کریں۔ لمبا سجدہ کریں اور اس کے ساتھ دوائی بھی بنا لیں۔ 10 چھوارے لیں، 10 بادام لیں، اس میں 2 گڑ کے چمچ ڈالیں، 1 ہلدی کا چمچ ڈالیں اور اس کو بھگو کر رکھ دیں، اور صبح اس کو گرائنڈ کرنے سے پہلے چھواروں کی گٹلیاں نکال لیں اور پھر اس کو گرائنڈ کریں اور اس کو مٹی کے برتن میں اتنا پکائیں کہ آدھا گلاس رہ جائے۔ اس کو دوپہر شام کو استعمال کریں، انشاءاللہ پرانی سے پرانی کھانسی بھی دور ہو جائے گی۔ اور بہت دوست احباب نے اس کی اپیل کی تھی کہ قاری صاحب اس کا حل بتا دیں، تو بڑے دور سے انشاءاللہ ہم نے حل بتائے بھی ہیں اور اس کا بہت زیادہ اثر بھی ہوا ہے۔ انشاءاللہ آپ استعمال کریں، کھانسی پرانی سے پرانی بھی ختم ہو جائے۔